बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह अल्लाह तेरी इबादत करते हैं और तेरे से ही कामयाबी और इज्जत मांगते हैं। मेरे मेलसी के बाशऊर शहरियों, मैं सबसे पहले तो औरंगजेब खान आपको और ताहिर इकबाल आप दोनों को इस शानदार जलसे में जो आपने लोगों को इकट्ठा किया, मैं आपको खिराज तहसीन पेश करता हूं। अब औरंगजेब, इतनी ज्यादा चीजें आपने मेरे से मांग ली, और जहां से लगता है कि जो 74 साल में काम नहीं हुए वो 1 साल में ही आप करवाना चाहते हैं। मैं आपको खुशखबरी सुनाता हूं। सबसे पहले तो मेलसी के लोगों, सबसे पहले खुशखबरी ये कि हमारी फेडरल गवर्नमेंट ने फैसला किया है कि हम जनूबी पंजाब के लिए 500 अरब रुपया मजीद खर्च करेंगे। और अभी आपको उस्मान बुज़दार ने, आप ही के जनूबी पंजाब के चीफ मिनिस्टर ने इतनी लंबी चीजें बताई हैं कि जो जो आपकी ख्वाहिशें थी तकरीबन सारी उन्होंने कहा या इस बारी पूरी होंगी और या अगले बजट में पूरी होगी। लेकिन मेलसी के लोगों, इससे भी ज्यादा खुशखबरी आपको सुनाने लगा हूं। हमने फैसला किया है कि हम नेशनल असेंबली में साउथ पंजाब की कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट रख देंगे कि साउथ पंजाब का सूबा बनना चाहिए। अब हम देखेंगे कि क्या ये पीपल्स पार्टी और नून लीग, आप तो बड़ी देर से लोगों को वादा कर रहे हैं जनूबी पंजाब का, क्या आप हमारी हिमायत करेंगे या नहीं, अब आपके सामने आ जाएगा। लेकिन इंशाअल्लाह हमने ये बिल रख देना असेंबली में। अच्छा, अब मेलसी के लोगों, ज्यादातर यहां गुजारा काश्तकारी के ऊपर होता है, तो सबसे पहले तो मैं बड़े फख्र से कहना चाहता हूं कि जितना किसानों ने हमारे दौर में, जितना किसानों के पास पैसा आया कभी पाकिस्तान की तारीख में नहीं आया। और मैं आपको अब जरा, ये मेरे पास अदाद और शुमार है। मकई में हर एकड़ के ऊपर महंगाई के बावजूद जो मकई की फसल की कीमत बढ़ी है, 40,000 से 50,000 तक मजीद फायदा हुआ है किसान को। गंदम के अंदर जो हमने 50% हमारे दौर में गंदम की सपोर्ट प्राइस बढ़ाई, जो किसान की जेब में आया हर एकड़ में वो 25,000 से 30,000 रुपया। उसके बाद कपास की कीमत दुगनी हो गई है। कपास की कीमत अब दुगनी किसान को मिल रही है और उसकी वजह से
1 एकड़ के ऊपर कपास में 70,000 से 80,000 रुपए तक मेरे किसान को फायदा हुआ है। और अब एक और चीज कि यूरिया खाद मुझे पता है कम हुई थी बीच में, दुनिया में कम हो चुकी है, लेकिन अभी आपको मिलेगी। हमने बड़ी मुश्किलों से हमने खाद भी ज्यादा इस बार प्रोड्यूस की, ज्यादा गैस दिया, खाद की फैक्ट्रियों को बंद नहीं होने दिया, लेकिन उसके बावजूद हमने चाइना से 1 लाख टन खाद मंगवाई है, जो कि इंशाल्लाह 1 हफ्ते तक पहुंच रही है। लेकिन अब किसानों, जितने भी किसान हो, एक चीज समझ जाओ कि आज बाहर की दुनिया में खाद जिस कीमत पे मिल रही है, उससे 5 गुना कम कीमत पे हम पाकिस्तान में खाद दे रहे हैं आपको। 132 अरब रुपए का हम सब्सिडी दे रहे हैं। तो मैं इसलिए आज आप किसानों के सामने पहले ये जरूर बात करना चाहता हूं, और भी अभी बड़ी बातें कर रही है मैंने, लेकिन मैं पहले अपने, क्योंकि मेरा ये ईमान है, जब किसान खुशहाल होगा पाकिस्तान तरक्की करेगा। और ये बड़े मुश्किल वक्त में आपको पता नहीं कि अल्लाह ने हमारी हुकूमत को किन किन इम्तिहानों से गुजारा है। पहले एक मुल्क मिला जिसको रे चोरों का टोला दिवालिया निकाल चुका था, उसको संभाला, और फिर जब वो संभल रहा था तो 100 साल में एक दफा इस तरह का बुरान आता है, जो कोरोना वायरस पाकिस्तान और सारी दुनिया में आ गई। और मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूं कि हमारा वो मुल्क है जो दुनिया मानती है कि 190 मुल्कों में से वो 3 वो मुल्कों में से है जिसने सबसे बेहतर तरीके से इस बड़े बुरान से अपने मुल्क को निकाला है, अपने लोगों को भी बचाया, अपनी माइशत को भी बचाया। और उसके बाद महंगाई का समुंदर आ गया सारी दुनिया में। मेलसी के नौजवानों, आपको पता होना चाहिए कि इस वक्त दुनिया की तारीख में, यानी, और मैं तारीख की बात कर रहा हूं कि अमेरिका में 40 साल के बाद सबसे ज्यादा महंगाई आई है, बर्तानिया में 30 साल के बाद, जर्मनी में 26 साल के बाद, तुर्की में 20 साल के बाद। इतनी महंगाई दुनिया में जो आई है, उसके मुकाबले में पीपल्स पार्टी का जो 2008 से 13 का दौर था, उस दौर में ज्यादा महंगाई थी आज से। लेकिन इस महंगाई के बावजूद इंशाअल्लाह हमने पूरी कोशिश की कि आपके ऊपर हम कम बोझ डालें, और अल्लाह का करम है कि हमारी पाकिस्तान की तारीख में सबसे ज्यादा टैक्स इकट्ठा किया गया है। और उसकी वजह से मैंने 10 रुपए कम किया पेट्रोल और डीजल, और 5 रुपए यूनिट बिजली कम की। ये सिर्फ इस तरह हम कर सके कि हमारी एफबीआर ने रिकॉर्ड टैक्स इकट्ठा किया, हमारी कौम ने टैक्स दिया। और मेरा अपनी कौम से वादा है, जितना जितना आप हमारे टैक्स देते रहेंगे, वो सारा टैक्स मैं अवाम के ऊपर बोझ कम करने पे लगाऊंगा। और अगर ये जो भगौड़ा बैठा हुआ है लंदन में, जिस दिन इसका मैंने पैसा वापस ले आया, तो मैं आपको वादा करता हूं कि पेट्रोल और डीजल की कीमत आधी कर दूंगा। अभी
फजलू डीजल पे भी मैं आ रहा हूं। अच्छा मेलसी के लोगों, ये भगौड़े और डीजल के ऊपर आने से पहले मैं सिर्फ आपको, नौजवानों, आपके लिए एक बात करना चाहता हूं। मेरे माँ बाप एक गुलाम हिंदुस्तान में पैदा हुए थे, मैं पहला था। हम वो बच्चे थे जो आजाद पाकिस्तान में पैदा हुए थे। और मेरी हमेशा माँ बाप ने भी मुझे याद दिलाया और हमेशा मेरे ज़हन में था कि कभी हमने पाकिस्तान को कभी किसी की गुलामी नहीं करने देना। और मेरे मेलसी के लोगों और जो पाकिस्तान के लोग टीवी पे ये देख रहे हैं, ये सुन लो, ना आज तक इमरान खान किसी के सामने झुका है, और इंशाअल्लाह जब तक मेरे में खून है, मैं अपनी कौम को किसी के सामने झुकने नहीं दूंगा। अभी ये जरा सुने, यूरोपियन यूनियन के एम्बेसडर ने खत लिखा पाकिस्तान को कि आप रूस के खिलाफ उसके मुखालिफ स्टेटमेंट दें, उसके खिलाफ वोट दें। मैं ये यूरोपियन यूनियन के एम्बेसडर से पूछता हूं कि क्या आपने हिंदुस्तान को भी ये खत लिखा था? क्योंकि मैं अपनी कौम को याद करवाना चाहता हूं कि ये वो पाकिस्तान था जिसने ये नेटो की मदद की, जो वॉर ऑन टेरर थी, हमने उनका साथ दिया। मैं कभी ना साथ देता, मैं अपनी मुल्क को बाहर रखता उस जंग से, लेकिन उस वक्त का जो सरबराह था उन्होंने उनका साथ दिया। क्या मिला पाकिस्तान को? 80,000 पाकिस्तानियों की जानें गई, हमारा कबायली इलाका उजड़ गया, 35 लाख लोगों ने नकल मकानी की, हमारे मुल्क को 100 अरब डॉलर से ज्यादा नुकसान हुआ। तो क्या मैं अपने यूरोपियन यूनियन के एम्बेसडर से पूछता हूं कि आपने क्या हमारा शुक्रिया अदा किया? क्या आपने कहा कि हां आपने हमारी मदद की थी, हमारी जंग में आपने हमें अप्रिशिएट किया? सारे नेटो के मिला के 10% भी लोग नहीं थे जो इस जंग में मरे, हमारे मुकाबले में जो 80,000 पाकिस्तानियों की कुर्बानी दी गई। तो मैं उनसे आज ये पूछता हूं कि बजाय आपने, जब हमने आपके साथ खड़े हुए थे, बजाय आप हमारा कम से कम शुक्रिया अदा करते, ऐसे आप में से लोग थे जिन्होंने अफगानिस्तान में जो जंग हारी आपने, वो पाकिस्तान को जिम्मेदार ठहराया था। शुक्र करना तो दूर की बात है। और दूसरा, जब कश्मीर में हिंदुस्तान ने इंटरनेशनल कानून तोड़ा, यूनाइटेड नेशंस की सिक्योरिटी काउंसिल की रेजोल्यूशंस की खिलाफ वर्जी करते हुए जो कश्मीर का स्टेटस खत्म किया, क्या आप में से किसी ने हिंदुस्तान से कोई राब्ता तोड़ा, कोई उनकी तनकीद की, कोई तिजारत बंद की? तो हम आपके सामने क्या हैं? क्या हम कोई गुलाम हैं कि जो आप कहेंगे हम कर लें? और मैं मेलसी के लोगों, मैं आपको बताऊं कि इनको ये गलत आदतें पड़ी किधर से हैं। 2008 और 2018 के दरमियान में 400 ड्रोन अटैक हुए पाकिस्तान के ऊपर।
जब जरदारी मुल्क की बड़ी बीमारी, आज़म इमरान खान में हुआ जो दुनिया की तारीख में कभी नहीं हुआ। नौजवानों, आपके पास सोशल मीडिया है, अपने टेलीफोन पे आप जरा गूगल करके देखें कि कभी ऐसा हुआ है कि एक मुल्क किसी मुल्क की जंग लड़ रहा है, उसके लिए जंग लड़ रहा है, और वही मुल्क उसी के ऊपर बमबारी कर रहा है। ये कभी हुआ है? और सवाल ये है कि ये दो डाकुओं ने क्यों नहीं उनसे पूछा, क्यों नहीं उनको कहा कि जब गांव के अंदर और हमारे कबायली इलाके पे जब ड्रोन अटैक यानी बम फटता था तो आपको पता है औरतें, बच्चे, बेकसूर लोग मारे जाते थे। जब ड्रोन अटैक एक घर पे फटता है तो लोगों के गोश्त के टुकड़े दीवारों पे होते हैं। इनको कोई शर्म नहीं आई कि हमारे पाकिस्तानी मर रहे थे। बाहर से हमारा ही दोस्त जिसके लिए हम जंग लड़ रहे हैं वही आके यहां ड्रोन अटैक कर रहा था। क्यों ये दोनों बोल नहीं रहे थे? क्यों नहीं बोल रहे थे? मैं आपको बताता हूं कि ये दो डाकू क्यों नहीं बोल रहे थे, क्योंकि इनके चोरी इस मुल्क से जो पैसा लूट के इन्होंने बाहर के मुल्कों में और बैंकों में और बड़े बड़े महल्लात लिए हुए थे, इनको डर था कि जिस दिन ये कहेंगे कि सर ये क्या कर रहे हैं आप, ये ना करें, वो इनकी प्रॉपर्टी जब्त कर लेंगे। आज रूसियों की जो उनकी मगरब में असासे हैं वो जब्त कर रहे हैं। इनको भी वही डर लगा हुआ था। तो ये पैसे के बुत की पूजा करने वाले चुप करके तमाशा देखते रहे और हमारे लोगों का खून होता रहा। बेकसूर लोग बेचारे कबायली इलाके में उनके बच्चे मरे, और वो जिसके खानदान में लोग मरते थे वो हमारे खिलाफ हमले करते थे, बदला हमारे पे लेते थे, क्योंकि उनको पता था कि हमारी इजाजत से ये ड्रोन अटैक्स अपने मुल्क पे हो रहे हैं। आप बताएं, जब से इमरान खान वजीर आजम बना कोई ड्रोन अटैक हुआ है? ना ही हुआ। और मैं आज अब सबके सामने कहता हूं कि कभी किसी ने कोशिश की ड्रोन अटैक करने की, मैं पाकिस्तान की एयरफोर्स को कहूंगा कि वो ड्रोन को नीचे गिरा दे। इसलिए कि यह कानून की खिलाफ वर्जी है। कोई दुनिया में कानून इजाजत नहीं देता कि आप किसी के मुल्क में आके अटैक करके और लोग मार दें। अंग्रेजी में कहते हैं जज, जूरी, एक्सिक्यूशनर। ये किसी कानून के अंदर नहीं है, ये जंगल के कानून के अंदर है। मेरे पाकिस्तान के नौजवानों, मैं ये चाहता हूं, ये गौर से एक बात समझ लें आप। कभी भी कोई कौम अजीम कौम नहीं बनी जो दूसरों के सामने झुकती है। सिर्फ खुददार कौमें अजीम कौम बनती है। जो किसी से भीख मांग के गुजारा करती है कौम, वो ऐसे ही है जैसे कि अगर मैं वसाखिया पकड़ लूं, अपनी टांगों पे जोर ना डालूं, मेरी टांगें कमजोर हो जाएंगी। इसी तरह मुल्क कमजोर हो जाते हैं जो अपने पैर पे नहीं खड़े होते। हम कोई किसी से दुश्मनी नहीं चाहते, हम सबसे दोस्ती चाहते हैं। हमारी रूस से भी दोस्ती है, हमारी अमेरिका से भी दोस्ती है, हमारी चाइना से भी दोस्ती है, यूरोप से भी है। हम किसी कैंप में नहीं हैं, लेकिन
کیونکہ ہم نیوٹرل ہیں. انشاءاللہ ہم ان ملکوں کے ساتھ مل کے ایک دن کوشش کریں گے کہ جو یوکرین میں جنگ ہے یہ بند ہو. اس سے بہت دنیا کو نقصان ہو رہا ہے. اس سے تیل کی قیمتیں آسمانوں پہ چلی گئی, گندم کی قیمتیں آسمانوں میں, گیس کی قیمت ادھر پہنچ گئی ہے کہ یہ یورپ جیسے ملک, برطانیہ جیسے ملک میں اس وقت لوگوں کو مشکل پڑی ہوئی ہے. تو اس لیے ہم جنگ میں کسی کا ساتھ نہیں دیں گے, امن میں سب کا ساتھ دیں گے. اب میں اپنے پاکستانیوں, یہ جو عدم اعتماد کی تحریک ہے اس کے اوپر ذرا میں بات تھوڑی سی کرنا چاہتا ہوں. پہلے یہ لوگ کون ہیں جو عدم اعتماد کی تحریک چلا رہے ہیں؟ سب سے پہلے مجرم نمبر 1 نواز شریف جھوٹ بول کے سپریم کورٹ نے اس کو سزا دی, بالی ووڈ کی ایکٹنگ کی, رو دھو کے کہ جی میں تباہ ہو گیا, مرنے والا ہوں, منتیں کر کے باہر چلا گیا. میں یہ سوچتا ہوں نون لیگ والوں اگر سن رہے ہو تو میری بات ذرا, میں چاہتا ہوں اس بات پہ تھوڑا سا غور کرو کہ کبھی گیدڑ بھی لیڈر بن سکتا ہے. کبھی دنیا میں سنا ہے کہ وہ لیڈر ہو جو خود دما کے بھاگ جائے اور دوسری طرف بھاگا ہے. پہلی دفعہ جنرل مشرف کے دور میں تو آصف زرداری نے تب کہا تھا, آصف زرداری جب آپ اکٹھے ہوں گے تو ذرا یاد کرانا شریفوں کو اور نون لیگ کو کہ کیا آپ نے یہ نہیں کہا تھا کہ اٹک جیل میں ٹشو کے ڈبے ختم ہو گئے نواز شریف کے آنسو پہنچتے پہنچتے. وہاں رونا دھو کے وہاں سے بھاگا, جھوٹ بول کے گیا کہ میں نے کوئی معاہدہ نہیں کیا. پھر وہ سعودی شہزادہ آیا اور اس نے معاہدہ دکھا دیا. پھر کہتا نہیں جی وہ اصل میں 5 سال کا تھا, 10 سال کا نہیں. اب پھر باہر چلا گیا ہے. اب نون لیگ, میں ذرا اپنی, کیونکہ نون لیگ میں بڑے اچھے اچھے لوگ بھی ہیں, تو میں ذرا نون لیگ والوں سے یہ بھی پوچھنا چاہتا ہوں, اپنے ذرا بچوں کو کہیں ذرا گوگل کریں اپنے موبائل پہ, کوئی اس کی دنیا میں مثال ملتی ہے کہ ایک ملک کا 3 دفعہ وزیر اعظم, اس کے 2 بچے باہر گئے, اربوں روپے کے محلوں میں رہ رہے ہیں, وہ خود اربوں روپے کے محل میں رہتا ہے, اور جب بچوں سے پوچھتے ہیں کہ جی یہ پیسہ کدھر سے آیا, کہتے جی ہم تو پاکستانی شہری نہیں ہیں, ہم جواب دہی نہیں ہیں. یعنی 3 دفعہ ملک کا صدر, پرائم منسٹر, اس کا مطلب کہ وہ پھر یہ صرف پاکستان کو لوٹنے کے لیے آتے ہیں, پیسہ چوری کر کے باہر, چھٹیاں باہر, عید باہر, گھر باہر, شاپنگ باہر, اور پاکستان صرف لوٹنے کے لیے رکھا ہوا ہے. یہ ہے نمبر 1 جو چاہتا ہے عدم اعتماد کی تحریک ہو, اس لیے کہ وہ چاہتا ہے کہ پھر سے اس کو یاد آ رہا ہے کہ کیسے انہوں نے مزے سے پاکستان کو پچھلے 30 سال میں لوٹا ہے. دوسرا ہے شہباز شریف. اب یہ شہباز شریف کون ہے؟ اگر آپ نے شہباز شریف کا پتہ چلوانا ہے تو کہیں سے مقصود چپڑاسی کو پکڑ کے لے آئیں. وہ بیچارہ مقصود چپڑاسی, ایک دن اسے پتا چلا کہ اس کے بینک کے اندر 375 کروڑ روپیہ آ گیا. یہ اسی طرح ہی تھا کہ ہدایبہ پیپر مل میں لندن میں قاضی فیملی بیٹھی تھی آج سے 20-25 سال پہلے, کیونکہ انہوں نے تو پرانی چوری شروع کی ہوئی ہے نا, تو ان کو پتا چلا کہ ان کے بینکوں میں لاکھوں پاؤنڈ آ گئے. وہ بیچارے حیران کدھر سے آئے ہیں, پتا چلا یہاں سے چوری کا پیسہ پہلے ادھر بھیجا اور ادھر سے ریمیٹنس دکھا کے پیسہ پاکستان لے آئے.
تو شہباز شریف، اچھا اب اس کا میں آپ کو ایک بتاؤں، ان دونوں نے ایک بڑا یہ ہر کوئی میچ کھیلتا ہے نا، تو انہوں نے ایک میچ کی ایک ٹیکنیک نکالی ہوئی ہے. وہ بگوڑا جو ادھر بیٹھا ہے، وہ اور اس کی بیٹی، وہ فوج کو برا بھلا کہتے ہیں، اور شہباز شریف جو بھی اس کو بوٹ نظر آتا ہے پالش کرنا شروع کر دیتا ہے. لیکن شہباز شریف، یہ وہ زمانہ بدل گیا ہے. یہ وہ جنرل جیلانی کا زمانہ نہیں جب اس کے گھر پہ سریا لگاتے لگاتے اب وزیر اعلیٰ بنا اور پھر اربوں پتی بن گئے. زمانہ بدل چکا ہے. آپ کو شہباز شریف جو مرضی آپ کر لیں، آپ کو جواب دینا پڑے گا کہ 16 ارب 1600 کروڑ روپیہ آپ کے نوکروں کے اکاؤنٹ میں کیسے آیا. میں پھر سے نون لکھ کے پوچھتا ہوں کہ آپ بھی یہ پوچھیں تو صحیح اس سے کہ 1600 کروڑ روپیہ نوکروں کے اکاؤنٹ میں کدھر سے آ گیا. اگر حلال کا پیسہ تھا تو اپنے اکاؤنٹ میں لیتے، کیونکہ آپ نے چوری کا پیسہ تھا تو نوکروں کے اکاؤنٹ میں. بیٹے کو بھی اس نے باہر بھجوا دیا ہے، مقصود چپڑاسی کو بھی باہر بھجوا دیا ہے، اپنے داماد کو بھی باہر بھجوا دیا ہے. بھئی یہاں تو عدالتیں آزاد ہیں، کیوں باہر بھجوایا ہوا ان کو؟ تو یہ ہے دوسرا جو ڈرا ہوا ہے کہ اس کا کیس آنے لگا ہے، اور اگر کیس آ گیا تو اس نے جیل میں ہونا ہے، اس لیے یہ بھی جلدی جلدی عدم اعتماد کی تحریک میں. اور تیسرا ہے نہیں بیماری، زرداری. زرداری کا کمال یہ ہے کہ جب بے نظیر اقتدار میں آئی تو آتے ساتھ ہی ایک سال ہی نہیں لگا، ساری دنیا میں دھوم مچ گئی مسٹر 10%، کہ ہر چیز کے اوپر 10% پیسے کھینچ لیتا تھا. یہ وہ آدمی تھا جو بیمبینا سنیما کے ٹکٹ بلیک کرتا تھا. اس کے بعد جو اس نے پیسہ بنانا شروع کیا، اس کے اور نواز شریف کے اوپر باہر کے اخباروں کے اندر مضمون آئے، کتابوں کے اندر ان کا ذکر آیا ان کی چوری کا، بی بی سی کے اوپر فلمیں بنی ان کی چوری پہ. اسی زرداری کو 2 دفعہ نواز شریف نے جیل میں ڈالا کرپشن پہ، اور ہدایبہ پیپر مل کا جو کرپشن کا کیس تھا وہ زرداری نے اس کے اوپر بنایا نواز شریف پہ. 96 کی اسمبلی میں آصف زرداری سے پوچھا گیا کہ سارے محلہ آپ کا ہے یا نہیں ہے. ایک بڑا مہنگا اس نے محل خریدا برطانیہ میں. اس نے اسمبلی میں کہا یہ میرا نہیں ہے. وہ کیس ہوا، کیس پاکستان جیت گیا، سارے مال کو بیچا، پیسہ پاکستان آنا تھا. اتنے میں مشرف نے اس کو NRO دے دیا، پیسہ بھی ہضم کر گیا وہ. یہ پھر $60 ملین یعنی $6 کروڑ پڑا تھا سوئٹزرلینڈ میں. پاکستان نے کیس کیا، پاکستان کیس جیتنے لگا تھا، مشرف نے NRO دیا، وہ بھی ہضم کر گیا. یہ ہیں وہ لوگ جو سارے مل کے کہ جی وہ بہت برے حالات ہیں پاکستان کے، عدم اعتماد ہم لے کے آئیں گے. اور چوتھے نمبر پہ فضلو. میں اس کو کبھی مولانا نہیں کہوں گا، کیونکہ مولانا، ہم ادب سے مولانا کو کہتے ہیں. مولانا پڑھے لکھے دینی لوگ ہوتے ہیں، ہم ان کی عزت کرتے ہیں. لیکن جو ڈیزل کے پرمٹ کو بیچ کے پیسے بناتا ہے، اور یہ صرف پیسے نہیں بناتا، یہ بلیک میل کرتا ہے. مدرسے کے بچوں کو لے آیا، اسلام آباد میں دھرنا دیا. وہ میڈیا نے جا کے مدرسوں کے بچوں سے پوچھا کہ یہ کیوں آئے ہو تم دھرنا دینے؟ انہوں نے کہا جی اس لیے کہ عمران خان یہودی ایجنٹ ہے. انہوں نے کہا کہ یہ یہودیوں کا یا سازش کر رہا ہے پاکستان میں.
مولانا نہیں، ڈیزل نہیں میں کہہ سکتا اس کو. فضلو، مجھے یہ بتاؤ کہ تمہارے اور یہ جو تمہارا ڈاکوں کا ٹولہ ہے، اس کے ہوتے ہوئے یہودیوں کو سازش کرنے کی ضرورت کیوں ہے پاکستان میں؟ پچھلے 10 سالوں میں 4 گنا، 2008 سے 18 تک 4 گنا پاکستان کا قرضہ بڑھا ہے. 4 گنا. 6,000 ارب روپے سے 2008 میں 60 سال میں پاکستان کا قرضہ 6,000 ارب تھا. انہوں نے 10 سالوں میں پہنچا دیا 30,000 ارب. تو میں ان سے پوچھتا ہوں کہ جب آپ نے ملک کو مقروض کر دیا، جو بھی ہم ٹیکس میں اکٹھا کرتے ہیں آدھا چلا جاتا ہے آپ کے لیے ہوئے قرضوں کی قسطوں پہ. تو جب آپ نے ملک کو مقروض کر دیا تو یہودیوں کو سازش کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ آپ ہی کافی ہیں. فضلو، میں آپ سے، آپ کی اور میری عمر ایک ہی ہے. ہماری عمر میں ہمیں سوچنا چاہیے کہ اوپر والا کبھی بھی بلاوا دے دے. ہمیں اپنی آخرت کی فکر کرنی چاہیے. اور آپ کا تو تھوڑا وزن بھی زیادہ ہے، اس لیے آپ کو اب سوچنا چاہیے اپنی آخرت کا. یعنی آپ ایک دین کے نام پہ پیسے بناتے ہوئے آپ کو کوئی خوف خدا نہیں ہے. کچھ تو سوچیں کہ آپ جو مدرسے کے بچے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارا بہت بڑا احساس ہے ہمارے مدرسے کے بچے، لیکن ان کو آپ استعمال کریں اپنی سیاست چمکانے کے لیے اور بلیک میل کرنے کے لیے. جو میں نے قرآن پڑھی ہے اور جو میرا دین کا جتنا بھی علم ہے، اللہ نے آپ کو معاف نہیں کرنا. یہ 4 لوگ مل کے عدم اعتماد کر رہے ہیں. اور آج میں اب اپنی آخر میں ساری قوم سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں، ایک قرآن کی آیت ہے، امر بالمعروف ونہی عن المنکر. اس کا مطلب ہے، نوجوانوں یہ سن لو، کوئی بھی دنیا میں مہذب معاشرہ نہیں بن سکتا جب تک اس قرآن کی آیت پہ نہیں چلتا. اللہ کہتا ہے کہ تم اچھائی کے ساتھ کھڑے ہو، اچھائی کے لیے جہاد کرو اور برائی کے خلاف جہاد کرو. اس کے اوپر اچھے اور برے کی تمیز جب ایک معاشرہ رکھتا ہے، اس کی اخلاقیات اوپر چلی جاتی ہے، وہ معاشرے اوپر جاتے ہیں. اور جن معاشروں کے اندر قانون کی بالادستی ہوتی ہے، قانون کی بالادستی اور حکمرانی کا مطلب کہ کمزور اور طاقتور کا ایک ہی قانون، جس کے لیے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ تمہارے سے پہلے بڑی قومیں تباہ ہوئی جو طاقتور چور کو سزا نہیں دیتے تھے اور بیچارے کمزور چور کو جیل میں ڈالتے تھے. قوم تباہ ہو گئی ہیں تمہارے سے پہلے کئی. اب یہ جو چوروں کا ٹولہ ہے، یہ سارے جو آپ کی قوم کو نقصان پہنچا رہے ہیں، 35 سال سے یہ نقصان پہنچا رہے ہیں. میں 1990 کی بات کرتا ہوں. میں جب کرکٹ کھیلتا تھا ہندوستان سے، جب میں پاکستان آتا تھا تو لگتا تھا ایک غریب ترین ملک سے ایک امیر ترین ملک میں پہنچ گیا ہوں. ہم ان سے آگے تھے، ہم سارے برے صغیر میں سب سے آگے تھے. جب یہ چوروں کا ٹولہ اس ملک کے اوپر مسلط ہوا، ہم سب سے پیچھے رہ گئے. یہ امیر ترین ہو گئے ہیں، قوم مقروض اور غریب ہو گئی ہے. یہ سمجھ جائیں میرے میلسی کے نوجوانوں، یہ آپ سمجھ جائیں، جب تک ایک قوم اچھے برے کی تمیز نہیں کرتی، قوم اوپر نہیں جا سکتی. مدینہ کی ریاست میں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے
اخلاقیات کے اوپر اپنی ریاست کی بنیاد رکھی تھی اور انصاف پہ، اس پہ وہ دنیا کی عظیم قوم بنے تھے۔ جب اس طرح کے چور مل کے صرف ایک ہی کام ہے کہ باریاں لیتے رہیں، کھاتے رہیں، جو ان کو احتساب ان کا کرنے لگے تو اس کے ساتھ سب مل کے اس کو گرانے کی کوشش کریں، تو یہ لوگ، میں اپنے میڈیا سے کہتا ہوں کہ آپ، میڈیا ایک واچ ڈاگ ہوتا ہے، میڈیا کا کام ہوتا ہے لوگوں کو اچھے برے کی تمیز دیں۔ آج مغربی میڈیا کبھی بھی کسی کے اوپر چوری کا الزام ہو وہ تقریر نہیں کر سکتا، وہ میڈیا کے سامنے نہیں جاتا۔ اگر کوئی پکڑا جائے کرپشن میں، معاشرے میں اس کی سوشل بوائکاٹ ہو جاتی ہے، کوئی اس کے قریب نہیں جاتا۔ تو میڈیا آپ کی بھی ذمہ داری ہے، آپ کے بچے ہیں۔ میں جو لوگ آج میڈیا میں ان کی حمایت کر رہے ہیں، ان ڈاکوؤں کی، میں آپ سے یہ سوال پوچھتا ہوں کہ کیا آپ چاہیں گے کہ آپ کے بچے فضل الرحمان فضلو ڈیزل ہو جائیں، یا آپ چاہیں گے کہ مقصود چپڑاسی والا شوبہ شریف آپ کا بیٹا بن جائے، یا آپ چاہیں گے کہ بھگوڑا نواز شریف بن جائے، اور یا آپ چاہیں گے کہ آپ کا بیٹا زرداری کی طرح بن جائے؟ کوئی نہیں چاہے گا۔ تو پھر آپ کیوں اس ملک میں اچھائی کے ساتھ نہیں کھڑے ہوتے؟ 30 سال سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ ملک سے کیا کر رہے ہیں۔ میں آج آخر میں ایک بات کہہ کے اپنا بات ختم کرتا ہوں کہ میں 25 سال پہلے میں سیاست میں آیا ہی تھا ان کا مقابلہ کرنے کے لیے۔ جب تک میرے میں خون ہے میں ان کا مقابلہ کروں گا۔ میں ان کا مقابلہ کروں گا، اور ابھی میری پوری تیاری ہے کہ جو بھی یہ کریں گے میں اس کے لیے تیار ہوں۔ لیکن میں ان سے آخر میں آخری بات یہ کہہ کے چھوڑتا ہوں کہ یہ جو چوروں کا ٹولہ ہے، یہ ڈاکوؤں کا جو گلدستہ ہے، کیا آپ تیار ہیں جب انشاءاللہ آپ کی عدم اعتماد کی تحریک فیل ہوگی تو آپ تیار ہیں جو میں آپ سے